बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तेज़ ठंडी के दिनों में रमज़ानुल मुबारक की 13 तारीख सहरी के वक्त मेरी पैदाइश हुई। ये हमारे ख़ानदान के पुराने घर का वो कमरा था जिसके बारे में हमें पूरा यकीन था कि यहाँ नेक सालेह जिन्नात रहता है, जो कि हर वक्त जिक्र, नेक काम और वजीफ़ा करते रहते हैं। अकल आने से पहले बस इतना याद है कि पर्दे में कुछ औरतें और नेक सालेह शक्ल के बुजुर्ग मुझे बहलाते, मुझसे खेलते, मुझे मीठी और लजीज चीज़ें खिलाते। किसी वक्त वालिदा मरहुमा खुद हैरान हो जाती कि ये दूध नहीं पीता, क्योंकि पेट पहले से ही भरा हुआ होता था। हमारी वालिदा मरहुमा कहती थी कि कई बार ऐसा हुआ कि वो मुझे झूले में सुला कर गईं, वापस आई तो झूला खाली था। बहुत परेशान हुई, कई घंटों परेशान और रो रो कर बदहाल हो गई। फिर देखा कि मैं झूले में सो रहा था और खुशबू में समाया हुआ पहले वाला लिबास नहीं था। बहुत खूबसूरत बेल बूटे वाला लिबास पहन रखा था। मुंह में कोई मीठी चीज लगी हुई थी, जैसे कोई मीठी चीज खिलाई हो। ये पहेली कितने दिनों तक हल ना हुआ। तरह तरह के अनोखे वाकयात होते रहे। कभी मैंने बिस्तर पर पेशाब और पखाना ना की, जब ज़रूरत होती तो खूब रोता। फिर दोस्त जिन्नात मेरी हाजत साफ कर देते थे। माँ हैरान होती कि बच्चे को किसने गुस्ल दिया, किसने इतना चमकदार सुरमा लगाया, किसने खुशबू लगाई, आखिर ये खिदमत किसने की। किसी वक्त मैं सो रहा होता और वालिदा मरहुमा काम कर रही होती थी। भूखा होने की वजह से जब मैं रोता और काम में बिजी मेरी माँ जब थोड़ी देर बाद पहुंचती तो मेरे होठों पर दूध लगा होता और मैं फिर से पुरसुकून नींद सो रहा होता। ये तमाम वाकयात अलग अलग समय में अक्ल आने के बाद मेरी माँ मुझे सुनाती थी। अगर कोई बच्चा मुझे मारता तो वो ज़रूर बीमार होता, या फिर कोई गैबी सज़ा या कम से कम थप्पड़ ज़रूर मारा जाता, जिसका साफ निशान उसके चेहरे पर होता। अगर मुझे कोई झिड़कता, यहाँ तक कि मोहब्बत में भी, तो उसका कोई नुकसान ज़रूर होता। फिर ख्वाब में उसे कहा जाता कि तुमने हमारे दोस्त को मारा था, इसलिए तुम्हारा ये नुकसान हुआ या सज़ा मिली। वालिदा बताती हैं कि एक बार एक करीबी रिश्तेदार मुझे अपने घर मोहब्बत से उठा कर ले गए। पहले तो मैं खुशी खुशी चला गया, फिर रोना शुरू कर दिया। जाहिर है बच्चे को माँ नज़र ना आए तो वो ज़रूर रोता है। जब ज़्यादा रोया तो थोड़ी देर में बच्चा गायब था और उन लोगों को नज़र ना आया। अब वो परेशान कि हम बच्चे की माँ को क्या जवाब देंगे। ढूंढते ढूंढते परेशान हो गए, लेकिन बच्चा ना मिला। परेशान हाल मेरे घर पहुँचे तो मैं खुशी खुशहाल खेल रहा था। वो हैरान कि 3 गली दूर ये कुछ सालों का बच्चा कैसे चलकर आ गया। चूँकि मेरी वालिदा को कई बार ख्वाब में और ज़ाहिरी तौर पर भी वो नेक जिन जिन्हें मैं हाजी साहब कहता था, वो बच्चे से मोहब्बत और खिदमत के बारे में बता चुके थे। वालिदा तुरंत समझ गईं और बात को इधर उधर करके टाल दी। और भी बचपन के वाकयात आगे बताता रहूँगा, जो कि मैंने वालिदा मरहुमा से सुने और बाद में खुद मुझे नजर आए और अब तक आ रहे हैं। मैं अभी 8वीं क्लास में पढ़ता था कि एक रात हाजी साहब ने आकर मुझे प्यार से जगाया और फरमाया, चलो मेरे साथ। फिर हाजी साहब की नूरानी शक्ल यकायक बदल गई और वो एक ऐसे खूबसूरत परिंदे की शक्ल में बदल गए जिसके पर इतने लंबे, शायद किसी बड़े जहाज के परों से भी बड़े। मैं उनकी गर्दन और परों को पकड़कर बैठ गया। फरमाया, डरना नहीं, तुम्हें हजारों खौफनाक और डरावने नज़ारे नजर आएंगे। अब हाजी साहब ने उड़ना शुरू कर दिया। इतना ऊंचे उड़े कि ऊपर अंधेरा ही अंधेरा था। बहुत देर तक काफी तेज रफ्तारी से उड़ते रहे। फिर एक जगह बहुत से लोगों का इज्तिमा देखा। मुझे वहां छोड़ा। हाजी साहब की वहां बहुत इज्जत थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो वहां के सरदार या बड़े हैं। मुझे बहुत इज्जत और मोहब्बत दी गई। एक जगह कुछ लोग एक खास कुरानी आयात पढ़ रहे थे। हाजी साहब मुझे वहां बिठाकर चले गए। इन लोगों का हुलिया कैसा था मैं बाद में बताऊंगा, जिसे सुनकर आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। मैं बहुत देर तक इस आयात को इस सारे मजमा के साथ पढ़ता रहा। फिर लजीज खाने खिलाए।
آخر میں ایک بہت بڑے بزرگ کی زیارت کے لیے لے جایا گیا جنہیں صحابی بابا کہہ رہے تھے۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور اب تک بھی ان کی رحمدلی، محبت اور فیضان مجھ پر ہے۔ انہوں نے سر پر ہاتھ پھیرا اور دعا دی، پھر فرمایا کہ قرآنی آیات کی تاثیر تمہیں ہدیہ کرتا ہوں، جب بھی مجھے بلانا ہے سانس روک کر اسے پڑھنا شروع کر دو اور خیال ہی میں اس کا ثواب مجھے بخشو، میں اسی وقت حاضر ہو جاؤں گا۔ پھر وہاں اور کئی حیرت انگیز واقعات ہوئے۔ اس آیات کا پہلا تجربہ یعنی ایکسپیرینس اس ملاقات کے کچھ دنوں کے بعد میں نے یوں کیا کہ 8ویں کلاس کا رزلٹ آیا۔ بورڈ کے آفس کے گزٹ یعنی رزلٹ کی خبر کچھ لوگ لائے اور پیسے لے کر رزلٹ دیتے۔ پیسے کا بھی میرے پاس کوئی مسئلہ نہیں تھا کہ میں ایک مالدار باپ کا بیٹا تھا، لیکن وہاں اتنا بھیڑ کہ میں صبح 9 بجے کا گیا ہوا تھا اور 3 بجے تک مجھے موقع نہ ملا۔ بھوک، پیاس اور انتظار نے مجھے نڈھال کر دیا۔ اچانک صحابی بابا کی آیات یاد آئی۔ میں نے اس بھیڑ میں کھڑے ہو کر وہی آیات سانس روک کر پڑھی اور اس کا ثواب صحابی بابا کو ہدیہ کر دیا۔ بس کیا ہوا کہ میں نے دیکھا کہ سامنے صحابی بابا کھڑے ہیں۔ ان کے ہاتھ میں موٹی سی ایک کتاب، وہی گزٹ اور میرا رول نمبر نکال کر مجھے دکھایا، دلاسا دی، ماتھے پر بوسہ دیا اور 5 روپے جس کی اس وقت بہت اہمیت اور ویلیو سمجھی جاتی تھی دے کر کہا کوئی چیز کھا لینا، اور غائب ہو گئے۔ یہ پہلا واقعہ تھا صحابی بابا سے ملاقات کا۔ پھر اس وقت سے لے کر آج اس وقت تک نامعلوم کتنی بار صحابی بابا سے محبت، ناز نخرے اور ان کی رحم دلی سے فائدہ اٹھایا۔ جس دن میری والدہ کا انتقال ہوا اس دن جنازے میں صحابی بابا تھے اور ان کے ساتھ 14 لاکھ سے زیادہ جنات تھے جنہوں نے ایک بہت ہی زیادہ بھیڑ کی شکل میں جنازے میں دیکھا۔ ان کی تعداد مجھے صحابی بابا نے بتائی اور یہ بھی بتایا کہ ہر جن نیک و صالح ہے جن کی تعداد مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ سے آتی ہے، اور ہر ایک نے 70,000 کلمہ پڑھ کر آپ کی والدہ اور والد کو بخشا ہے۔ انہوں نے جنازے کو کاندھا دیا اور قبرستان تک پہنچایا۔ 3 دن جنات کی بھیڑ حاجی صاحب اور صحابی بابا سمیت گھر میں رہے۔ جب بھی والدین کی قبر پر جاتا ہوں تو یہ حضرات ساتھ ہوتے ہیں۔ ایک بار میں ایک قبرستان میں تھا، یہ اسی سال سردیوں کی بات ہے۔ میں گھر سے کمبل لانا بھول گیا۔ قبرستان میں کھلی جگہ احساس ہوا کہ مجھے تیز سردی لگ رہی ہے، اتنی دور سے کمبل کیسے لاؤں؟ آخر سوچ کر کیونکہ سخت مجبوری میں صحابی بابا کو تکلیف دیتا ہوں، وہ آیت پڑھی تو ہمیشہ کی طرح صحابی بابا کمبل لے کر تشریف لائے اور میں نے اوڑھ لیا۔ حاجی صاحب جو کہ جنات کے 14 بڑے قبیلے، یاد رہے کہ ہر قبیلہ لاکھوں کروڑوں جناتوں کی تعداد سے بھی زیادہ ہوتا تھا۔ حاجی بابا ان سب کے سردار ہیں۔ ان کی عمر سینکڑوں سال ہے، بہت زیادہ متقی اور پرہیزگار ہیں، خاص طور پر حلال حرام کے بارے میں خاص خیال رکھتے ہیں۔ اپنے ہر اس جن کو سزا دیتے ہیں جو کسی کے گھر سے مالک کی اجازت کے بغیر کھا پی کر آ جائے یا کسی کے گھر سے زیور یا پیسے چوری کر لے۔ یہاں تک کہ ایک بار ایسا ہوا کہ میں حاجی صاحب کے ساتھ ان کے پوتے کے نکاح کے سلسلے میں ہمت جٹا کر کے لاکھ ہزاروں فیٹ اونچی پہاڑیوں میں تھا۔ میں نے بیٹے کا نکاح پڑھانا تھا۔ کروڑوں جنات اکٹھے تھے جن میں مرد، عورتیں، بوڑھے، بچے، جوان سب تھے۔ سنت کے مطابق نکاح تھا۔ نکاح کے وقت لڑکے کی عمر 150 سال تھی، ابھی جوان ہی ہوا تھا کہ انہوں نے اس کی شادی کی فکر شروع کر دی تھی۔ نکاح کے لیے اکٹھے ہوئے تو لوگوں نے حاجی صاحب اور ان کے بیٹے عبدالسلام جن کو بے شمار تحفے دیے۔ صحابی بابا بھی ہمارے دائیں طرف تشریف فرما تھے۔ ایک خوبصورت زیور کا سیٹ ایک پکی عمر کے جن نے لا کر دیا۔ چونکہ حاجی صاحب ہر تحفے پر نظر رکھے ہوئے تھے، اس سونے کے بھاری سیٹ کو دیکھ کر چونک پڑے۔ ان صاحب کو بلایا اور پوچھا یہ کہاں سے لیا؟ وہ خاموش ہو گئے۔ پھر پوچھا کہ کہاں سے لیا؟ اب ظاہر ہے وہ اپنے آقا اور سردار کے سامنے جھوٹ نہیں بول سکتا تھا۔ کہنے لگا کہ میسور انڈیا کے فلاں شہر کے فلاں ہندو سیٹ کے تجوری سے چرا کر لایا ہوں۔ چونکہ آپ کے بیٹے کی شادی تھی اور آخری بیٹا تھا
اور میں خالی ہاتھ نہیں آنا چاہتا تھا، اسی لیے یہ غلطی کر بیٹھا۔ حاجی صاحب نے ایک نظر میری طرف دیکھا کہ جیسے پوچھ رہے ہوں کہ کیا حکم ہے، پھر صحابی بابا کی طرف دیکھا۔ صحابی بابا خاموش رہے۔ یہ ان کی اکثر عادت ہے، جب میں موجود ہوں تو وہ خاموش رہتے ہیں، اس لیے نہیں کہ میں ان سے بڑا ہوں، اس لیے کہ وہ مجھ پر بہت ہی رحم دلی فرماتے ہیں۔ میں جو بھی بول دوں اس کو حکم دے کر منواتے ہیں، اور جو نہ مانے اس کو کڑی سے کڑی سزا دیتے ہیں۔ میں نے حاجی صاحب سے کہا کہ ساری زندگی آپ کی حلال پر گزری ہے، آپ نے کبھی حرام خود کھایا نہ کبھی کسی کو کھانے دیا۔ یہاں تک کہ مجھے عبدالسلام کا واقعہ یاد ہے جو کہ اس کی والدہ نے سنایا کہ جب یہ 115 سال کا تھا، چونکہ ابھی چھوٹا تھا، کہ کسی کے گھر سے تلے ہوئے 2 پراٹھے لایا تھا اور کچھ لقمے کھا لیے اور باقی کھا رہا تھا تو حاجی صاحب نے دیکھ لیا، پراٹھے ہاتھ سے چھین لیے اور لوہے کی موٹی زنجیروں سے مار مار کر لہو لہان کر دیا، پھر پانی میں نمک ملا کر بہت زیادہ پلوایا اور حلق میں انگلی مروا کر قے کروا دیا تھا۔ جب یہ واقعہ میں نے بیان کیا تو حاجی صاحب نے گردن ہلائی کہ واقعی ایسا ہوا تھا، اور عبدالسلام کا سر جھک گیا۔ میں نے اور بھی صاف صاف بیان کی کہ ہندو ہو یا مسلمان، جس کا بھی حق ہے اس تک واپس جانا چاہیے۔ یہ پکی عمر کے مسلمان ہیں، انہیں سزا نہ دیں بلکہ معاف کر دیں۔ 2 نگہبان جن جو میرے سینکڑوں نگرانوں میں سے ہیں، ان کو ساتھ کر دیتے ہیں کہ جہاں سے چرائے تھے واپس وہیں رکھ کر آئیں۔ یہ دیکھ ریکھ کرنے والے ان کی نگرانی کریں کہ آیا ہوا چیز واپس وہیں رکھے ہیں یا نہیں۔ ابھی میں نے بات ختم کی تھی تو میری نظر حاجی صاحب کے چہرے پر پڑی کہ ان کے نورانی چہرے پر زبردست غصہ تھا۔ میرا سالوں سال کا تجربہ ہے کہ جب ان کے چہرے پر غصہ ہوتا ہے تو بہت پسینہ آتا ہے۔ اب تو اتنا پسینہ آیا کہ داڑھی سے بہہ کر نیچے گر رہا تھا۔ غصے سے کانپتی آواز میں بولے کہ یہ ابھی چھوٹا ہی تھا کہ میں نے اس کی تربیت کی۔ آج اس کی عمر 1600 سال سے زیادہ ہو گئی ہے، لیکن اس نے یہ حرکت کیوں کی؟ آپ چونکہ میرے مرشد کے خلیفہ ہیں اور وصال کے وقت مرشد ہم سب قبیلے کو اپنے ذمے کر لیے تھے، لہٰذا اجازت دیں کہ اس کو سزا ملنی چاہیے اور اس کی قید کا حکم ملنا چاہیے۔ میں نے جب یہ صورت دیکھی کہ اب حاجی صاحب بہت ہی غصے میں ہیں، میں اگر قید کا حکم نہ مانوں، حاجی صاحب مان تو جائیں گے، لیکن ایک کی قید سب کروڑوں جنات کے لیے نصیحت بن جائے گی، تو میں نے عرض کیا کہ حاجی صاحب جیسے آپ کا مشورہ ہو، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ بندہ نے اسی وقت اپنے نگراں جنات کو حکم دیا۔ انہوں نے اس شخص کو اسی وقت زنجیروں میں جکڑ کر ٹھٹھا حیدرآباد سندھ میں مکڑی قبرستان کی بڑی جیل میں پہنچا دیا۔ اس واقعے کے بعد عبدالسلام، جن کے نکاح کے موقع پر اچھی خاصی اداسی ہوئی، لیکن صحابی بابا نے احادیث اور تفسیر سنا کر محفل کو پھر گرما دیا کہ اگر ہم نے انصاف کرنا چھوڑ دیے تو انصاف کہاں سے لائیں گے۔ میں نے نکاح کا خطبہ پڑھا، ایجاب و قبول ہوا اور ہر طرف مبارکباد کی آوازیں گونجنے لگی۔ پھولوں کے ہار دولہے کے گلے میں لٹکایا۔ 700 من چھہارے جن کا انتظام پہلے سے تھا وہ سب لوگوں میں بانٹے گئے۔ رات زیادہ ہو گئی تھی اور وہاں سردی بہت سخت تھی۔ ان لوگوں کو سردی تو نہیں لگ رہی تھی، لیکن اچھے کپڑے اور گرم لباس کے باوجود بھی مجھے بہت سردی لگ رہی تھی۔ تھوڑی دیر میں میرے لیے ایک سوپ لایا گیا۔ حاجی صاحب کہنے لگے، حضرت یہ میری بیوی نے آپ کے لیے خاص طور پر تیار کیا ہے۔ یہاں قراقرم کی چوٹیوں میں ایک چڑیوں کے جیسا پرندہ ہے جو کہ حلال ہے اور اتنا تیز رفتار ہوتا ہے کہ شاہین یعنی ایک طرح کا شکاری پنچھی ہوتا ہے، وہ بھی اس کا شکار اپنی ساری زندگی میں صرف ایک دن وہ بھی قدرتی طور پر کر سکتا ہے، کیونکہ جب سورج گرہن ہوتا ہے تو اس وقت اس کی آنکھیں کچھ دیر کے لیے بند ہو جاتی ہے اور یہ اڑ نہیں سکتا، پھر یہ چھپ کر بیٹھ جاتا ہے۔ اگر موت لکھی ہو تو پھر شاہین کی اگر نظر پڑ جائے تو اس کا شکار ممکن ہو جاتا ہے۔ اس کی خوراک سونے اور جواہرات کے ذرات ہیں اور یہ اسی پرندے کا سوپ ہے۔ یہ ایک گھونٹ آپ کی سردی کو فوراً ختم کر دے گا اور اگر دوسرا گھونٹ پی لیں گے تو آپ کو کبھی بھی سردی نہیں لگے گی، یہاں تک کہ آپ کے علاقے کی کڑی سردی میں بھی آپ کو گرمی لگے گی اور سخت سردی میں آپ صحن میں یا چھت پر بستر بچھا کر سوئیں گے
और गर्मी में फिर आपका क्या हाल होगा। मैंने सिर्फ एक घूंट पिया, वाकई दूसरी घूंट की नौबत ही नहीं आई। गर्म तरीन लिबास में मुझे पहले सर्दी लग रही थी, अब गर्मी लगने लग गई। फिर जिन्नात के एक बड़े बूढ़े बावर्ची से सहाबी बाबा ने मेरी मुलाकात कराई। निहायत बूढ़े बुजुर्ग थे, सदियों उनकी उम्र थी, आंखों की भवें लटक कर आगे आ गई थी और उन्होंने आंखों को बंद कर दिया था। अब वो खुद पकाते नहीं बल्कि देख रेख करते हैं। उनके बारे में हाजी साहब ने बताया कि ये वो बुजुर्ग हैं जिन्होंने बड़े बड़े औलिया इकराम के दस्तरख्वानों की खिदमत की है। इनमें हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, शेख अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह, शेख फातिहा शेवानी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत अली हुजवैरी रहमतुल्लाह अलैह लाहौर वाले, हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, अब्दुल्ला शाह गाजी कराची वाले, इसी तरह बेशुमार नाम पुकारे कि मुझे याद नहीं। उनके जिस्म पर बड़े बड़े बाल थे, मोटे कपड़े का पुराना हल्के पीले रंग का कुर्ता पहना हुआ था। मैंने उस बूढ़े बावर्ची जिन से सवाल किया कि तमाम औलिया की पसंदीदा ग़िज़ा यानी खाने में क्या चीज़ें थी। फरमाने लगे, हर दरवेश का अपना अपना स्वाद था। जैसे हजरत अली हजवेरी हरीसा और ताज़ा अंगूर, देसी घी में बनी चूरी और कभी कभार सूखी रोटी के टुकड़े भी मज़े ले लेकर खाते। हजरत बाबा फरीद सकरगंज रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या सुनाया कि एक बार मुझे सूरह रहमान की आयत फवी अय्या आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान का विर्द बताया। वाक़ियतन मैंने भी किया। जिस तरह बावर्ची जिन को फ़ायदा हुआ मुझे भी हुआ और कई बार हुआ। उन्होंने मुझे ये अमल बख्श दिया कि जब कभी बेमौसम की चीज़ खाने को दिल चाहे या लंबा सफ़र शॉर्टकट करने को दिल चाहे या तुम चाहो कि मैं अपने बिस्तर पर लेटे लेटे दुनिया के किसी मुल्क या किसी शहर की सैर कर लूं, या तुम चाहो कि किसी बाकमाल दरवेश जो इस दुनिया से रुखसत हो गया हो उसकी मुलाकात हो जाए या उससे बाकायदा इल्म हासिल करूं, तो बस ये इस खास तरीके से पढ़ो, उसी वक्त नज़ारे देखो। बावर्ची जिन कहने लगे, ये उन्होंने मुझे सालों साल खिदमत पर दिया था। उन्होंने माश की दाल, काली मिर्च और बकरी के गोश्त में पकी बहुत पसंद थी। मैंने बावर्ची जिन से पूछा, अपनी जिंदगी के कोई याद रहने वाले वाकया सुनाएं। कहने लगे, बेशुमार वाकयात हैं, लेकिन इनमें कुछ वाकयात सुनाता हूँ। कहने लगे कि हमारे जिन्नात का उसूल है कि यानी नेक सालेह और मुत्तकी जिन्नात का, कि जिस घर में क़याम होता है अगर वो घर वाले नेकी, कुरान, नमाज, जिक्र, सदकात, खैरात और घर में नेक सालेह लोगों को बुलाना वगैरह के सिलसिले पर कायम रहते हैं तो हम उनकी मदद करते हैं, हाथ बटाते हैं, हर काम में मदद करते हैं, उनके दुश्मन के वार को खुद रोकते हैं, यहाँ तक कि अगर जादू हो जाए तो उसको ख़त्म करते हैं, घर वालों को इत्तला करते हैं। कभी कभार खुद हमारी नस्ल जिन्नात से ऐसी शरीर जिन्नात किसी बच्चे को धक्का देते हैं जिसे आम तौर पर घर वाले गिरना या चोट लगना कहते हैं। हम उनकी हिफाजत करते हैं। बावर्ची जिन ने अपने हाथों से अपनी लटकी भवों को पकड़ा हुआ था। उन्हें छोड़कर पत्थर का सहारा लेकर तसल्ली से बैठे और फिर बोले कि चूंकि मेरा अक्सर वक्त शहरों और दरवेशों की खानकाहों और आस्थानों पर गुजरता है, मुझे सदली के एक मशहूर दरवेश, मैं उनका नाम जानबूझकर नहीं बता रहा, कि घर मिजाज में तकवा और इस्तगना था, किसी किस्म का लालच नहीं था। हम उस दरवेश की हर तरह मदद करते हैं। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेक सालेह लोगों की जिंदगी से सबक सीखने वाला बनाए। आमीन।